أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أهل كتاب کا نقض عہد یعنی وعدوں کو توڑنے کا ذکر چلا رہا تھا پچھلی آیات میں 14 تک، اور آج بحمدللہ تعالی سورہ مائدہ کی دو آیتیں 15 نمبر اور 16 نمبر تلاوت ہوئی ہیں. ان میں اہل کتاب پر جو مصیبتیں آئی تھیں ان سے بچنے کا انہیں حل بتایا جا رہا ہے. یہودیوں نے اہل کتاب سے مراد، قرآن جب بھی یا اہل کتاب کہتا ہے تو اکثر مراد اس سے یہود و نصارہ ہوتے ہیں، کرسچن ہیں اور جیوش ہیں، یہ دونوں چونکہ ان کے پاس کتابیں بھی ہیں اور ان کتابوں کے متعلق ان کا دعویٰ بھی ہے کہ ہم ان پہ عمل کرتے ہیں، اگرچہ نہیں کرتے، گڑبڑ کر رکھی ہے انہوں نے، تحریف کر دی ہے اس میں، لیکن اس کے باوجود انہیں قرآن اہل کتاب کہہ کر پکارتا ہے. تو یہود نے اللہ کی کتاب کے ساتھ بھی گڑبڑ کی اور جو اللہ نے انہیں نصیحت کی تھی اسے بھی فراموش کر دیا، اس کے بدلے میں اللہ نے ان پر لعنت کی، اور دوسرے نمبر پر ان کے دل سخت کر دیے. یہ بہت بڑا اللہ کا عذاب ہے، دلوں کا سخت ہونا. تو ان میں بگاڑ پیدا ہو گیا، انہوں نے پھر اللہ کی کتاب میں بگاڑ پیدا کیا. تو ایسے ہی نصرانی جو تھے، کرسچن عیسائی، وہ بھی اللہ کی نصیحت کو بھول گئے. تو اس بھولنے پر اللہ نے ان کے درمیان بغض و عداوت ڈال دیا، وہ آپس میں ایک دوسرے کے مخالف ہو گئے، فرقوں میں بٹ گئے. اب یہاں بھی کئی فرقے ہیں ان کے، اسی طرح دنیا میں جہاں بھی چلے جائیں کرسچن کے اندر فرقے ہیں، اور ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے، ایسے فرقوں میں بٹے. اللہ نے عداوت اور بغض ایسا ڈالا کہ اجتماعی طور پر بھی اور انفرادی طور پر بھی ان میں بغض و عداوت اللہ نے ڈال دیا. یہ تو دنیا تھی دونوں کی، کہ دنیا میں ایسے عذاب متوجہ ہوئے اللہ کے ان کے اوپر. آخرت میں کیا ہوگا؟ آخرت میں تو سارا کچا چٹھا ان کا کھول کے ان کے سامنے رکھ دیا جائے گا، اور پھر اللہ رب العالمین ان کو دائمی عذاب دیں گے. دائمی عذاب سے مراد یہ کہ پھر ان کے لیے رات اور سکون کا کوئی سامان نہیں ہوگا،
عذاب ہی عذاب ان کے مقدر میں ہوگا۔ تو نقض عہد کی جو لعنت تھی اس میں دونوں اہل کتاب کی جماعتیں مبتلا تھیں۔ نقض کا معنی توڑنا، عہد کا معنی وعدے، جو اللہ نے انہیں نصیحت کی تھی اور انہوں نے اس میں وعدہ کیا تھا اللہ کے ساتھ کہ ہم اسے اپنائیں گے، اس پر عمل کریں گے، اور وہ ان نصیحتوں کو بھول گئے تو نقض عہد ہوا ان سے۔ اللہ رب العالمین نے آج کے درس میں انہیں یہ بتایا کہ نقض عہد کے بدلے میں تم پر جو مصیبتیں آئیں، جس لعنت کے اور جس خلفشار کے اور بغض و عداوت کے اور دلوں کے سخت ہونے کے تم شکار ہوئے، اس سے اگر بچنا ہے تو ایک نسخہ ہے، اس پہ عمل کر لو تو بچ جاؤ گے، وگرنہ تمہارے لیے اس سے بچنا دنیا میں بہت مشکل کام ہے۔ اور وہ نسخہ کیا ہے؟ قرآن نے بتایا آیت نمبر 15 سورہ المائدہ میں کہ یا اہل الکتاب، ایک اہل کتاب، قد جاءکم رسولنا، پکی بات یہ ہے کہ تمہارے پاس ہمارے رسول آئے ہیں۔ قد جاءکم رسولنا، ہمارے رسول تمہارے پاس آئے ہیں، یبین لکم کثیرا، بیان کرتے ہیں تمہارے لیے بہت ساری باتیں، کثیرا، مما کنتم تخفون من الکتاب، ان باتوں کو جن باتوں کو تم اپنی کتاب کے ذریعے چھپاتے ہو، اخفا کرتے ہو، چھپاتے ہو، ہمارے رسول ان چیزوں کو واضح طور پر تمہارے اوپر بیان کرتے ہیں اور جن چیزوں کو تم چھپاتے ہو۔ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، اور بہت ساری باتیں ہمارے نبی، پتہ بھی ہوتا ہے کہ تم گڑبڑ کر رہے ہو لیکن تمہیں معاف کر دیتے ہیں، ایسی باتیں جو تم چھپاتے ہو جس سے الجھنیں پیدا ہوں، دین کا نقصان ہو، اس میں ہمارے محبوب تمہیں کھول کھول کر بتاتے ہیں کہ یہ بات تم جو کہہ رہے ہو غلط ہے، اور ایسی باتیں جس سے الجھن نہیں پیدا ہوتی، دین کا نقصان نہیں ہوتا، ہوتی تمہاری غلط بیانی ہے، تو ہمارے محبوب تمہیں معاف کر دیتے، کہتے چلو اس سے الجھن بھی نہیں ہو رہی اور پریشانی بھی نہیں پیدا ہو رہی، دین کا نقصان بھی نہیں ہے، ان کی عادت ہے تو چھوڑو۔ یعفو عن کثیر، معاف کرتے ہیں بہت ساری تمہاری وہ باتیں جن سے کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ مثلا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودیوں میں، مدینہ طیبہ کے قرب و جوار میں یہودی آباد تھے، تین قبیلے تھے ان کے، بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع، یہ تین قبیلے ان کے وہاں آباد تھے۔ تو یہودیوں کے ہاں ایسے ہوا کہ ایک لڑکی لڑکے سے بدکاری ہو گئی، زناکاری ہو گئی، اب وہ اپنا مقدمہ لے کر حضور کی خدمت میں آ گئے، ان کو پتا تو تھا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، وہ یہ سمجھے کہ اللہ کے یہ آخری نبی ہیں، ان کی کتاب میں کوئی ہلکا سا مسئلہ ہوگا تو ہمارے ہاں تو بڑی گڑبڑ ہے، تو چلو وہاں فیصلہ کروا لیتے، چلاکی کر کے آئے حضور کی خدمت میں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری کتاب میں کیا ہے، اپنے علماء کو لاؤ۔ ان کے علماء آ گئے، حضور نے کہا بھائی اپنی کتاب کا پڑھ کے سناؤ تو میں فیصلہ کر دیتا ہوں۔ انہوں نے کتاب میں پڑھ کے سنایا کہ ایسے ایسے، اور جہاں مسئلہ اصل لکھا ہوا تھا اس کی سزا، وہاں ہاتھ رکھ لیا، کہا جی ایسے ایسے لکھا ہوا ہے، یہ ہاتھ کے نیچے یوں ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ لیکن یہ وہ زمانہ ہے کہ جب یہودیوں کا ایک بہت بڑا عالم مسلمان ہو چکا تھا، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ پاس کھڑے تھے، وہ کتاب کو بھی جانتے تھے، مسائل سے بھی واقف تھے، وہ زبان بھی جانتے تھے کتاب کی، تو انہوں نے کہا ذرا ہاتھ ہٹاؤ۔ نے کہا یہ کیا بات؟ انہوں نے کہا نہیں بات تو ہے یا رسول اللہ، انہوں نے اللہ کی کتاب کا حکم ہاتھ کے نیچے چھپا رکھا ہے۔ ہاتھ ہٹایا تو عبداللہ ابن اسلام نے کہا اب یہ پڑھنا، جب اس نے پڑھا تو اس میں تھا کہ ان کو رجم کرو، سنسار کرو، اور بائبل کو بھی پڑھ لیں، جو آج کی بائبل ہے اس کو بھی پڑھ لیں، اس میں یہ بات آج بھی موجود ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے نیکس ڈور پڑوسی کی بیوی کے ساتھ یا بچی کے ساتھ بدکاری کرے گا تو اسے سزائے موت ملے گی،
इसका माना ये तौरात इंजील दोनों किताबों में सजाए मौत है ऐसे आदमी के लिए, और अगर कुरान ने रजम कर दिया तो कुरान पे एतराज क्यों करते हो, तुम्हारी तो अपनी किताबों में ये बात है। सबसे ज्यादा एतराज करने वाली यही दो कौमें है ना इस्लाम के ऊपर के, देखो जी इस्लाम अजीब मजहब है, इस्लाम कहता है संसार कर दो, तो तुम्हारी अपनी किताबें भी तो यही कह रही है भाई, ये तो आसमानी हुक्म है। तो बहरहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि वो बहुत सारी बातें बयान करते हैं, बहुत सारे अहकाम बयान करते हैं ऐसे जिनको तुम छुपाते हो, तुम इख्फा में रखते हो, उन्हें खुफिया रखते हो, तुम छुपाते हो, और उनमें से बहुत सी बातें तुम्हारे सामने साफ साफ खोल देते हैं, और बहुत सी ऐसी बातें भी हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे दरगुजर करते हैं, तुम्हें माफ कर देते हैं कि छोड़ो यार इस पे बात ही ना करो, अगर इनकी आदत ऐसी है तो छोड़ो इनको। आगे रब्बुल आलमीन ने फरमाया قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, तुम्हारे पास अल्लाह ताला की तरफ से एक रोशन चीज आई है और एक किताब वाज़े आई है। अब ये रोशन चीज और किताब वाज़े, ये क्या मुराद है इससे, नूर से क्या मुराद है और किताब से क्या मुराद है? आम मुफस्सिरीन की राय ये है कि ग्रामर के लिहाज से ये मातूफ मातूफ अलैह है, दरमियान में वाओ है ना, नूरुम व किताबुम मुबीन, तो ग्रामर के लिहाज से ये होता है कि जब दरमियान में वाओ अतफ के लिए आ जाए तो दोनों में तगायुर होता है, एक चीज नहीं हो सकती। लेकिन आम मुफस्सिरीन की राय ये कि ये वाओ तगायुर के लिए नहीं है, ये वाओ अतफ तफसीरी है, अतफ तफसीरी हो तो फिर दोनों चीजें एक हो सकती हैं। लेकिन इमाम तबरी ने, इब्ने जरीर ने और इसी तरह इमाम बेजावी ने, वो ये दोनों तफसीर के इमाम हैं, इन्होंने अपनी किताब तफसीर में लिखा है कि नूरुम व किताबुम मुबीन की जो वाओ है वो वाओ तफसीरी नहीं है, वो अतफ तफसीरी नहीं है, नूर से मुराद है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और किताब से मुराद है कुरान। बाकी आम मुफस्सिरीन की राय क्या है जो मैं पहले बता चुका हूं और उसी पे अमल है सबका, उनकी राय ये है कि ये कुरान और कुरान की सिफत बताई गई है कि कुरान रोशन किताब है। लेकिन आम मुफस्सिरीन की राय क्या है कि ये कुरान है और कुरान ही की सिफत है, लेकिन खास मुफस्सिरीन उसमें से मैंने आपको बताया कि इब्ने जरीर तबरी ने और अल्लामा बेज़ावी ने, उनकी तफसीर बेज़ावी है, उन्होंने अपनी तफासीर में लिखा है कि यहाँ अतफ़ी है और अतफ मुगायरत को चाहता है, नूरुम व किताबुम, नूर से मुराद अलग चीज़ है, किताब से मुराद अलग चीज़ है, नूर से मुराद है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और किताब से मुराद है कुरान मजीद। और इन्होंने, मैंने कहा था ना कि यहूदियों ने किताब में गड़बड़ की तो ईसाइयों ने भी कम नहीं किया था, मैंने पिछले दर्स में आपको बताया था कि बाइबल में लफ्ज था फारकलीत, फारकलीत का लफ्ज था जिसका माना है अहमद, कि कयामत के करीब जो आखिरी पैगंबर आएगा वो उसका नाम होगा फारकलीत, तो इन्होंने उसको हटा दिया, वहां कुछ और लिख दिया कि वो शफी होगा, फारकलीत को हटा दिया कि ये तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे फिट आ रहा है, तो इन्होंने हटा दिया। वहां लिखा हुआ था कि जब वो हमला करने के लिए अपनी असल मकाम की तरफ लौटेगा तो उसके साथ 10,000 कुद्दूसियों की जमात होगी, ये फतह मक्का है, हुजूर के साथ 10,000 सहाबा थे, उन्होंने वहां काट के लिख दिया कि उसके साथ लाखों इंसान होंगे ताकि हुजूर बन ना सके। हम कहेंगे ये हुजूर के साथ तो 10,000 है, उधर तो लाखों लिखा हुआ है, लाखों थोड़े इनके साथ, ये वो नहीं है, वो दूसरा आएगा। तो ऐसे इन्होंने अपनी किताबों में तहरीफ की, अपनी किताबों को बदला, और ऐसे बदला कि बस क्या बताएं।
اور جب یہودیوں کے سامنے مشرکین مکہ جاتے تھے اور جا ان کی آپس میں یاری تھی، یہ مشرکین مکہ سے کیا یاری تھی؟ اسلام دشمنی میں. تو یہودیوں سے مشرکین مکہ کہتے تھے کہ یہ بتاؤ، تم تو آل کتاب ہو، آل علم ہو، یہ بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذہب سچا ہے، بہتر ہے، یا ہمارا مذہب بہتر ہے؟ مشرکین کا مذہب تو کسی آل کتاب کے یہاں بہتر ہو ہی نہیں سکتا، کہ وہ تو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں. تو وہ ظالم کے بچے اسلام کی دشمنی میں کہتے تھے کہ محمد سے تمہارا مذہب بہتر ہے. اتنی حد دشمنی ان کی تھی کہ تم جو بتوں کو سجدے کرتے ہو، جو شرک کرتے ہو، یہ تمہارا مذہب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائے و دین سے بہتر ہے. یہاں تک گر گئے تھے وہ لوگ. تو بہرحال جس طرح اب قرآن مجید میں ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم نے زمین و آسمان کو 6 دن میں بنایا، ان کے ہاں بھی ہے، لیکن انہوں نے اپنی طرف سے 7 ٹچ لگایا. اللہ کہتے ہیں کہ ہم نے 6 دن میں بنایا اور ہم نے 7ویں دن چھٹی کی، یہ اپنی طرف سے لگا دیا اس میں. بھائی چھٹی تو وہ کرتا ہے جو 6 دن میں تھک جائے، اللہ تو تھکتے نہیں ہے. یہ یقیناً انہوں نے کہا ہے کہ میں نے زمین و آسمان اور درمیان کی تمام چیزوں کو 6 دن میں بنایا، لیکن اللہ نے یہ کہیں بھی نہیں کہا کہ میں نے 7ویں دن چھٹی کی. اسی اللہ کہتے ہیں وما مسنا من لغوب، تھکاوٹ نام کی کوئی چیز ہمارے سامنے ہمارے قریب بھی نہیں آئی. تو تھک کیسے گئے جب اللہ تھکتے ہی نہیں ہیں؟ تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے ٹھوک دیا. اور اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ جی اللہ نے 6 دن میں زمین و آسمان کو بنایا، 7ویں دن اتوار کو چھٹی کی، اور ہم اتوار کا دن ہمارے ہاں جو ہے وہ مذہبی دن ہے. اور دوسرے کہتے ہیں کہ نہیں جناب، اتوار کے دن تو کام کیا تھا، ہفتے کے دن چھٹی کی تھی. تو یہودیوں نے ہفتے کا دن لے لیا کہ وہ ہمارا مذہبی دن ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان دونوں سے بہتر دن ہے محمد، ہم آپ کو دیں گے جسے جمعہ کہتے ہیں. اس زمانے میں عروبہ کہتے تھے، اسلام سے پہلے عروبہ ایسے کہتے تھے، یوم العروبہ، بعد میں اس کا نام یوم الجمعہ ہو گیا. تو بہرحال یہ ان کی حالت تھی. اللہ کہتے ہیں مجھے کوئی تھکاوٹ نہیں ہوئی. وما مسنا من لغوب ولقد خلقنا السماوات والارض فی 6 ایام وما بینہما. اللہ کہتے ہیں زمین و آسمان درمیان کی تمام چیزوں کو 6 ایام ہم نے 6 دن میں بنایا. وما مسنا من لغوب، ہمارے قریب بھی تھکاوٹ نہیں آئی. تو یہ ظالم کہتے ہیں کہ نہیں جناب، وہ تو اللہ نے 7ویں دن چھٹی کی ہے. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ امام بیضاوی نے اور امام ابن جریر طبری نے جب کہا ہے کہ اس سے مراد حضور ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو بالکل ٹھیک ہے، یہ بات بھی کوئی غلط نہیں ہے. اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کے پاس وہی ہے، وہی نور ہے. ان کی جتنی صفات ہیں وہ ساری نور ہے. رسول ہیں نور ہے، نبوت ہے نور ہے، قرآن ہے نور ہے. ان کی جتنی صفات ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی صفات ہیں وہ ساری کی ساری نور ہی ہیں، روشنی ہیں. حضور جب مکہ مکرمہ میں آئے تو کتنا اندھیرا تھا، کفر کا اندھیرا تھا. حضور کی ہدایت کی وجہ سے کفر کا اندھیرا چھٹ گیا اور اسلام کی روشنی پھیل گئی. تو نور تو تھا جس نے کفر کا اندھیرا مٹایا، وہ نور ہی تو تھا. مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے اس کو غلط سمت میں لے کے غلط مانا کر دیا. کچھ لوگوں نے اس نور کو بشر کے مقابلے میں لیا کہ جی حضور بشر نہیں ہے، نور ہے. حالانکہ یہاں بشر کے مقابلے کیوں بات ہو ہی نہیں رہی قرآن میں. اس لیے کہ اللہ رب العالمین تو فرماتے ہیں، اگر قرآن کا مطالعہ کرو تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے جتنے بھی آپ سے پہلے نبی اور رسول بھیجے وہ سارے مرد تھے. رجل انسان کو کہتے ہیں، آدم علیہ السلام کی اولاد کو کہتے ہیں، سارے انسان تھے اور مرد تھے. دو باتیں ہو گئی، غیر انسان نبی اور رسول نہیں ہوتا،
اور عورت بھی نبی اور رسول نہیں ہوتی. دونوں باتوں کی تردید ہو گئی. قرآن نے واضح کر دیا کہ آپ سے پہلے جتنے نبی اور رسول بھیجے گئے وہ سارے مرد تھے, انسان تھے, مرد تھے. اس لیے کہ جتنی کتابیں ہیں اصول کی ان میں جب نبی کی تعریف ہوتی ہے تو ہو الانسان, وہ ایک انسان ہے. انسان جتنے ہیں ان کا بابا آدم ہے, وہ آدم کی اولاد ہے. تو سارے کے سارے نبی جو ہیں وہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے. بات تو آدم کی اولاد ہے تو آدم کی اولاد نور کیسے ہو گئی؟ آدم تو بشر ہیں, ان کی اولاد تو نور ہو نہیں سکتی. اور اگر ایک جنس سے دوسری جنس پیدا ہو تو یہ تو توہین ہے, یہ تو کوئی عزت کی بات نہیں ہے. یہ عزت کی بات تو نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ایک جنس تھی اس سے کوئی تیسری اور جنس پیدا ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جد ہیں دادا عبد المطلب, جن کا نام عبد المطلب نہیں ہے, اس سے مشہور تھے عبد المطلب سے, ان کا نام تو شیبہ ہے. عبد المطلب اس لیے کہ وہ ان کے چچا تھے مطلب. انہوں نے اونٹ کے پیچھے بٹھایا ہوا تھا, گندے کپڑے تھے. کسی نے پوچھا کون ہے تو وہ شرم کے مارے یہ نہیں کہا میرا بھتیجا, کہنے لگے میرا غلام ہے. تو اس آدمی کو دوسرے نے پوچھا یہ اب یہ شیبہ نے کون آدمی بٹھایا ہوا ہے اپنے, اس نے کہا یہ عبد المطلب ہے, یعنی مطلب کا غلام ہے عبد. تو وہ اتنا نام مشہور ہو گیا کہ ان کا اصل نام ہی غائب ہو گیا. وہ بڑے ہوئے, جوان ہوئے, کعبے کے متولی بنے, عبد المطلب ہی رہے, نام ان کا یہ نہیں ہے. چچا نے غلطی سے کہہ دیا. چچا نے بعد میں گھر لا کر غسل کرا کے نئے کپڑے پہنا کے حرم میں جا کے اعلان بھی کیا کہ یہ میرا غلام نہیں ہے, میرا بھتیجا ہے. لیکن لوگ پھر بھی کہتے ہیں عبد المطلب, یہ مطلب کا غلام. تو عبد المطلب کس کی اولاد ہیں؟ آدم کی اولاد ہیں. اور ان کے بیٹے, جب عبد المطلب آدم کی اولاد ہیں تو ان کے بیٹے سارے آدم کی اولاد ہیں. ان کا بیٹا عبداللہ اللہ کا بندہ, اور اس عبداللہ کا جو بیٹا ہوگا آپ کہتے ہیں وہ انسان نہیں ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت سے نکال کے ہم نور کی طرف لے جائیں گے تو یہ حضور کی عظمت ہے. یہ عظمت نہیں ہے, یہ حضور کی توہین ہے. آپ کہتے ہیں دو انسانوں سے نور پیدا ہو گیا, انسان نہیں پیدا ہوا, یہ تو توہین ہے. کمال تو یہ ہے کہ جب آمنہ اور عبداللہ سے بچہ پیدا ہو, انسان, آدم کی نسل, اور اتنی اللہ اسے عظمتیں دے کہ اس کے جوتے اٹھانے کے لیے فرشتے آئیں. کمال تو یہ ہے نا, جبرائیل بھی ان کے جوتے سیدھے کر رہا ہے. تو یہ کمال ہے, یہ عظمت ہے. یہ عظمت نہیں ہے کہ نبی کی جنس بدل دو. جنس بدلو گے تو یہ توہین ہوگی, یہ عظمت نہیں ہوگی. لیکن بیوقوفی کا عالم یہ ہے کہ وہ بشر کے مقابلے میں نور کو لا کے وہ اللہ کے رسول کو بشریت سے نکالتے ہیں. جب بشریت سے نکل جائیں گے تو حضور کا دادا نہیں رہے گا, حضور کی ماں نہیں رہے گی, حضور کا باپ نہیں رہے گا. اس لیے وہ تو سارے آدم کی اولاد ہیں, وہ تو سارے بشر ہیں. تو حضور بشر ہی نہیں ہے, تو بشر سے غیر بشر کیسے پیدا ہو گیا؟ کبھی سوچا آپ نے کہ یہ کتنی بڑی زیادتی کرتے ہیں وہ لوگ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اور پھر اس سے آگے بڑھ کر انہوں نے جو بے وقوفی کی ہے نا, وہ تو حد ہی ہو گئی. پھر وہ کہتے ہیں نور من نور اللہ, یہ نور اللہ کے نور کا ٹکڑا. اور یہی تو کرسچن کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ اللہ کا بیٹا ہے. بیٹا جو ہوتا ہے وہ باپ کی باڈی کا حصہ ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا یہ میرا بیٹا, میرا لخت جگر ہے, میرے دل کا ٹکڑا ہے. وہ اس کے خون سے پیدا ہوتا ہے, اس لیے اس کا ٹکڑا تو باقی ہوتا ہے. وہ تو نور من نور اللہ, یعنی یہ عام نور نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ نور ہے جو اللہ کے نور سے نکلے ہیں. اللہ کے نور کا جب ٹکڑا ہوگا تو لم یلد ولم یولد کا معنی کیا ہوگا؟ اللہ کہتے ہیں مجھ سے کوئی نہیں نکلا اور میں بھی کسی سے نہیں نکلا, اور تم کہتے ہو اللہ سے حضور نکلے, تو تم تو سورہ اخلاص کے منکر ہو گئے. اور قرآن مجید کی جتنی آیات ہیں یہ نص قطعی ہیں, ان کا منکر کافر ہوتا ہے. آپ کدھر جا رہے ہیں؟ رزلٹ کیا نکلے گا؟ کتنی خطرناک بات کی طرف جا رہے ہیں.
وگرنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عظمتیں ملی ہیں, حضور کی گستاخی کرنا کفر ہے, حضور کی عظمتوں کا انکار کرنا. وہ جی حضور کو بشر کہو تو یہ بشر کی یہ توہین ہے حضور کی, حضور بشر نہیں ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. حضور عبداللہ کے بیٹے ہیں, عبد المطلب کے پوتے ہیں, آمنہ کے بیٹے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ حضور بشر نہیں ہے, نسل انسانیت سے نکال رہے ہیں حضور کو آپ. حالانکہ سارے نبیوں اور رسولوں نے اعلان کیا اللہ کے حکم کے ساتھ کہ ہم سارے بشر ہیں, سارے نبی اور رسول بشر ہیں اور حضور بشر نہیں ہے. تو کتنی بڑی بیوقوفی کر رہے ہیں آپ کہ اپنے نبی کی اپنے منہ سے خود توہین کر رہے ہیں آپ. تو اس لیے یہ عیسائیوں والا عقیدہ ہے. جس طرح یہودیوں نے کہا کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, عیسائیوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, اور تم نے وہ لفظ استعمال نہیں کیا لیکن کہہ دیا نور من نور اللہ, تو بات تو وہی ہے کہ تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ حضور اللہ کے بیٹے ہیں. نا, حضور کی تمام صفات نور ہیں لیکن حضور کی ذات بشر ہے. ایک ہوتی ہے ذات, ایک ہوتی ہے اس کی صفتیں. ایک آدمی ہے وہ پیدا ہوا ہے, یہ اس کی ذات ہے, اس کا آپ نے نام رکھا تو اس کی ذات کو پہچاننے کے لیے نام ہوتا ہے. اب وہ بڑا ہونے کے بعد اس نے جو ڈگریاں حاصل کیں, جو علم حاصل کیا, جو کچھ اسے اللہ نے عظمتوں سے نوازا, وہ ساری اس کی صفتیں ہیں. اگر سائنٹسٹ بن گیا, ڈاکٹر بن گیا, عالم بن گیا, حافظ بن گیا, قاری بن گیا, مفتی بن گیا, کوئی بھی علم حاصل کیا اس نے, عظمتیں اسے ملی, تو یہ سب کی سب اس کی صفتیں ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی صفات ہیں وہ ساری نور ہے, روشنی ہے, لیکن حضور کی ذات نور نہیں ہے, حضور کی ذات بشر ہے. کیوں؟ کہ اگر آپ حضور کی ذات کو نور کہیں گے تو یاد رکھیں اللہ فرماتے ہیں انی خالقم بشرم من تین, میں نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا. اللہ کہتے ہیں میں نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا, اور اللہ کہتے ہیں کہ یہ سارے نبی جتنے بھی ہیں یہ سارے آدم کی اولاد ہیں, تو پھر بشر نہیں ہے تو کیا ہے؟ تو یہ تو قرآن کا انکار لازم آئے گا, بڑی مشکل ہو جائے گی. قرآن کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ ہل کنت الا بشر رسولا, میرے محبوب اعلان کر دو کہ ہم نہیں ہیں مگر بشر ہیں اور رسول ہیں. خود نبی کہہ رہا اپنے منہ سے, اور پھر حضور سے اعلان کروایا گیا. مزے کی بات یہ, سورہ کاف کا مطالعہ کریں 16ویں پارے میں, تو اللہ نے حضور سے اعلان کروایا, قل کہہ دیجئے انما انا بشر, پکی بات یہ ہے کہ میں بشر ہوں. تم میں اور مجھ میں فرق کیا ہے؟ مجھ پہ وہی آتی ہے, تم پر وہی نہیں آتی, بس فرق یہ ہے. میں اللہ کا نبی اور رسول ہوں, تم اللہ کے نبی اور رسول نہیں, بس فرق یہ ہے. وگرنہ میں جو ہوں میں اللہ کا پیغمبر ہوں, اور اللہ رب العالمین نے اسی طرح سارے نبیوں سے قالت لہم رسلہم, اللہ نے فرمایا ان نحن الا بشر مثلکم, سب نبیوں نے کہا کہ ہم بشر ہیں. قرآن کہتا ہے سارے نبی اعلان کر رہے ہیں ہم بشر ہیں, اور یہ کہتے ہیں بشر نہیں. جس طرح حضور نور ہے صفات کے لحاظ سے, ایسے سارے نبی نور ہیں, سارے نبیوں کی صفات نور ہیں, لیکن ذات قرآن کہتا ہے کہ قالت لہم رسلہم ان نحن الا بشر مثلکم. نص قطعی ہے, اور نص قطعی کا منکر پھر اس مسلمان نہیں رہتا, اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے یہ جو فلسفہ ہے نا نور من نور اللہ والا, یہ ٹوٹل غلط ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ٹوٹل غلط ہے. تو بہرحال اگر آپ پروپوگنڈا دیکھیں تو کہتے ہیں جی جو نور نہیں مانتے نا وہ حضور کو اپنا بڑا بھائی مانتے ہیں. انا للہ وانا, کوئی آدمی رتبے کے لحاظ سے اگر حضور کو اپنا بڑا بھائی مانے تو وہ آدمی کافر ہو جاتا ہے. اس لیے کہ ہم انسان خطاکار ہیں, اور نبی سے غلطی نہیں ہوتی,
ہم اپنے ساتھ اگر ملا رہے ہیں تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، تو اسلام کہاں رہے گا ہمارے پلے میں؟ اور جس نے کہا ہے اس نے اس بنیاد پہ نہیں کہا، انہوں نے کہا ہے کہ تمام نبیوں نے قرآن میں کہا کہ ہم تمہارے بھائی ہیں، ہمارے ساتھ کیوں ایسے کرتے ہو؟ لا اسألکم علیہ اجرا، ہم اپنی تبلیغ کا بدلہ بھی تم سے نہیں مانگتے، ہیں ہم تمہارے بھائی۔ پورا قرآن کا مطالعہ کرو، ہود علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، صالح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، نوح علیہ السلام، سارے پیغمبروں نے کہا کہ ہم بھائی ہیں۔ تو جب سارے پیغمبر اپنی قوم کو اپنا بھائی کہتے ہیں تو اس لحاظ سے انہوں نے کہا حضور بھی اس قوم کے بھائی ہیں۔ کیوں؟ عبد المطلب کے پوتے ہیں، عبداللہ کے بیٹے ہیں، آمنہ کے بچے ہیں، اور جہاں تک مرتبہ ہے، مرتبہ میں تو کوئی عام انسان کہہ ہی نہیں سکتا، مرتبہ تو حضور کا اتنا بلند و بالا ہے کہ کوئی عام انسان کی مجال کیا، وہاں تو نبی اور رسول بھی نہیں پہنچ سکتے، پہلے تمام انبیاء اور رسولوں سے بھی حضور افضل ہیں۔ تو نبی اور رسول نہیں پہنچ سکتا تو ہم کیسے کہیں گے ہمارے بڑے بھائی ہیں؟ یہ تو کلمہ کفر ہے۔ اور جس نے کہا اس کی تو نیت یہ نہیں ہے، جو آدمی کوئی بات کہتا ہے اس سے پوچھا جاتا ہے کہ جناب آپ کی بات کا کیا مطلب ہے، یہ نہیں کہ بات آپ کریں اور مقصد میں بیان کروں، نہیں جی اس کا یہ مقصد ہے، وہ کہتا میرا یہ مطلب ہی نہیں ہے۔ بیوی سے ایک آدمی کہتا ہے چل نکل جا، اب میرا کیا حق بنتا ہے کہ میں کہوں گی اس نے طلاق دیے؟ وہ تو غصے میں بیوی سے کہہ رہا نکل جا میرے گھر سے، کچھ بھی نہیں ہوتا اس سے۔ اگر اس نے نیت طلاق کی ہے تو طلاق ہو جائے گی بائن، لیکن مجھے کیا پتا ہے کہ اس کی نیت ہے کہ نہیں، میں کون ہوتا ہوں تیسری جگہ فیصلہ کرنے والا کہ نہیں اس کی نیت یہ ہے۔ اس لیے اگر کسی بندے نے کچھ لکھا ہے تو آپ اس بندے سے پوچھیں گے بھائی تیرا مطلب کیا ہے، آپ اپنے پاس سے مطلب بیان نہیں کریں گے۔ اگر شاہ اسماعیل شہید رحمتہ اللہ علیہ نے کوئی بات لکھی تھی تو شاہ اسماعیل زندہ تھے اس زمانے میں، ان سے آپ پوچھتے بھائی آپ کا مقصد کیا ہے، سید احمد شہید نے کوئی بات لکھی ہے ان سے پوچھو۔ احمد رضا خان بریلوی نے جو گڑبڑ کی اور ان کی عبارتیں لے کر اور وہاں سے عربوں میں فتوے لائے اور بعد میں وہ فتووں کی عربوں نے تردید کی تو کیا فائدہ ہوا؟ ایشیا کے علماء کا مذاق اڑا، ایک آیا فتوے لے کے گیا اور دوسروں نے آ کے کہا کہ اصل بات یہ نہیں یہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے فتوے واپس لیتے ہیں، تو کیا فائدہ ہوا؟ بےزتی ہو گئی۔ اس لیے ایسی بات نہیں کرنی چاہیے جس طرح مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت میں ایک فقرہ کہا ہے، اور اس وہ فقرہ ان جاہلوں کو سمجھ میں نہیں آیا، ان جاہلوں نے کہا وہ جی دیکھو جی وہ تو قاسم نانوتوی نے تو حضور کو حضور کی ختم نبوت کا انکار کر دیا، اور ان کی اپنی پارٹی کا بندہ ہے سرگودے میں پیر کرم شاہ الازہری، وہ چونکہ جامعہ آزر کا پڑھا ہوا تھا، عالم تھا، اس نے اپنی تفسیر میں لکھا کہ مولانا قاسم نانوتوی نے جتنی حضور کی عظمت بیان کی ہے یہ میری پارٹی کے لوگ اس کو سمجھ نہیں سکے، انہوں نے تو حضور کی عظمت بیان کی ہے لیکن ان کی سمجھ میں بات نہیں آئی۔ پہلا جو اس کی تفسیر ضیاء القرآن چھپی تھی، پہلی دفعہ تبا اول، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، اس نے کہا مولانا قاسم نانوتوی پہ اعتراض کرنے والوں تمہیں اس کی بات ہی سمجھ نہیں آئی، اتنے تو حضور کی وہ تعریف کی ہے جو ہم نے بھی نہیں کی اور تم ان پہ کفر کے فتوے لگاتے ہو۔ تو بعض دفعہ آدمی کی بات سمجھ میں نہ آئے تو آدمی اس صاحب کلام سے پوچھے کہ بھائی تیرا مطلب کیا ہے، اپنے پاس سے اس کے معنی متعین نہ کرے، یہ بالکل ٹوٹل غلط بات ہے۔ اس لیے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ او من کان میتا فاحییناہ، سورہ انعام میں اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ مردہ تھے ہم نے انہیں اسلام دے کے زندہ کر دیا، کچھ لوگ مردہ تھے ہم نے انہیں اسلام دے کے زندہ کر دیا، اب وہ لوگوں میں چلتے پھرتے تبلیغ کرتے ہیں۔ وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، اللہ فرماتے ہیں کچھ لوگ مردہ تھے ہم نے انہیں اسلام کی دولت سے زندہ کر دیا، اور وہ لوگوں میں پھرتے ہیں، اور جو لوگ اندھیروں میں ہیں انہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے کے آ رہے ہیں، تو
تو اس کا معنی یہ ہے کہ اسلام تو زندگی عطا کرتا ہے، حیات دیتا ہے اسلام، اسلام میں موت تو نہیں ہے۔ دو ہی طریقے ہیں، وَيَعْدِيهِمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ یا فمن کفر بعد ذلک فقط منکم فقط ضل سواء السبیل، اگر صراط مستقیم پر ہیں تو جنت راستہ ہے، اور اگر اس سے آپ پگ ڈنڈی سے ہٹ کے دوسری طرف چلے گئے ہیں تو فقط ضل سواء السبیل، پھر آپ بہت برے راستے پر گمراہ ہوئے ہیں، وہاں سے بچنے کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے۔ تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک روشن چیز آئی اور ایک واضح کتاب آئی، یادی بہ اللہ، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے کس کو، من اتبع رضوانہ، ایسے شخص کو جو اللہ کا راضی ہونا چاہتا ہے، اللہ مجھ سے راضی ہو، رضائے حق چاہتا ہے۔ والوں کہتے ہیں نا کہ مجھے قرب مل جائے، اللہ کا قرب مل جائے، تو مولانا عبید اللہ سندھی نے بڑی عجیب بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے قرب کا معنی یہ ہے کہ فرقوں قوموں نسلوں سے ہٹ کر انسانیت کو اپنے دامن میں جگہ دے دو تو یہ اللہ کا قرب ملے گا، وگرنہ تم اگر اس طرح بٹے ہوئے فرقوں نسلوں قوموں میں رہو گے تو اللہ کا قرب تمہیں حاصل کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ انسانیت کی خدمت کرو، اللہ کا قرب ملے، لیکن چھوٹے چھوٹی ٹولیوں میں بٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر تم نے دین کا مذاق اڑایا تو پھر اللہ کا قرب نہیں ملے گا، اللہ کی طرف سے لعنت آئے گی۔ اس لیے کہا من اتبع رضوان سبل السلام، سلامتی کی راہ بتاتے ہیں یہ لوگ، کیا ہیں یہ قرآن اور نور پیغمبر اسلام، کیا کرتے ہیں تمہیں سلامتی کا راستہ بتاتے ہیں، یہ سلامتی کے راستے ہیں، اور فائدہ کیا ہوتا ہے اس سے، وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، ان کو اپنی توفیق سے تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف اللہ لاتے ہیں، اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کے آتے ہیں، بِإِذْنِ ہی وہ اپنے حکم کے ساتھ لاتے ہیں اللہ، وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، اور ان کو رائے راست پر اللہ قائم رکھتے ہیں۔ یہدیہم، ہدایت کے دو معنی ہوتے ہیں، میں نے پہلے بھی بہت دفعہ عرض کیا ہے، لفظ ہدایت جہاں بھی آئے قرآن میں تو اس کو آپ سمجھیں، اس کے دو معنی ہیں، ایک ہدایت کا معنی ہوتا ہے راستہ دکھانا، اور دوسرا ہدایت کا معنی ہوتا ہے منزل پہ پہنچانا۔ جو راستہ دکھانا ہے وہ نبی اور رسولوں کے لیے ہدایت ہے، نبی اور رسول وہ ہدایت لے کے آئے ہیں کہ امتوں کو راستہ دکھائیں، جو منزل پہ پہنچانا ہے وہ نبی اور رسولوں کے بس کی بات نہیں ہے، وہ ہدایت اللہ نے اپنے پاس رکھی ہے۔ حضور چاہتے تھے میرے چچا ہدایت پہ آ جائیں، کیوں، منزل پہ پہنچ جائیں، جنت انہیں مل جائے، اللہ نہیں چاہتے تھے، تو وہ ہدایت منزل پہ پہنچانے والی اللہ نے اپنے قبضہ قدرت میں رکھی ہے، راستہ دکھانے والی، اب کوئی آدمی یہاں کھڑا ہے لائٹس پر اور کہتا ہے کہ جی وہ مجھے نعمان صاحب کے گھر جانا ہے، آپ اسے کہیں گے کہ یہاں سے سیدھے جاؤ اور سیدھے ہاتھ جو مکان ہے آخری، اس سے پہلا مکان نعمان بھائی کا ہے، وہیں کھڑے کھڑے آپ نے بتا دیا، وہ آئے گا وہ دیکھے گا آخری وہ مکان ہے اور اس سے پہلا یہ مکان ہے، یہ نعمان صاحب کا ہوگا، تو یہ آپ نے اس کو راستہ دکھایا۔ ایک آدمی آپ کو ملتا ہے جناب علی ٹاؤن میں، کہتا ہے جی میں نے نعمان کے گھر جانا ہے، آپ کہتے ہیں میری گاڑی میں بیٹھو، گاڑی میں بٹھاتے ہیں آپ اسے، یہاں لے کے آتے ہیں، اتار کے بیل کرتے ہیں، نعمان صاحب ملتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ آپ کو، آپ کے گھر آنا چاہتے تھے، میں ان کو لے کے آیا ہوں، یہ ہے منزل مقصود پہ پہنچانا، یہ اللہ نے اپنے قبضے میں رکھا ہے، یہ کسی انسان کے بس میں نہیں ہے۔ کہ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں لیکن اس کے باوجود ان کی موت کفر پہ ہو جاتی ہے، کئی ایسے ہوتے ہیں ساری زندگی کافر رہتے ہیں، مرتے ہوئے اسلام میں مل جاتا ہے اور جنتی بن جاتے ہیں۔ اس لیے کبھی وہ ایک صحابی تھے نا، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے کہ یا رسول اللہ اگر میں یہاں لڑوں تو کیا مجھے جنت ملے گی، حضور نے فرمایا ہاں جنت تو
हर एक मुजाहिद के लिए, जब शहीद हो गया तो जन्नत तो है उसके लिए। वो लड़ने चले गए, उनके दोस्त हजरत साद फिर रहे थे, उन्होंने कहा साद किधर जा रहा है यार, इधर आ, मुझे यहां जन्नत की खुशबू आ रही है, ओद पहाड़ के करीब मुझे जन्नत की खुशबू आ रही है। तो जब इंसान की जन्नत की तलाश हो तो दुनिया में उसे जन्नत की खुशबू आ सकती है, तो फिर अगर दुनिया में रहकर उस जन्नत का मुतलाशी हो तो क्यों कुरान और सुन्नत पे अमल करके जन्नत हासिल नहीं कर सकता। अल्लाह फरमाते हैं कि अगर तुम इस नबी और इस किताब के साथ मुतालिक हो जाओगे तो ऐसे शख्स को ये किताब हिदायत देती है जो अल्लाह की रजा चाहता है, और ये सीधे रास्ते बताती है, और अल्लाह अपनी तो अल्लाह अपने हुक्म के साथ उनको तौफीक देता है कि वो तारीकियों से निकल के नूर की तरफ आएं और उनको राय रास्त पर, सीधे रास्ते पर कायम और दायम रखता है। ये इस किताब और इस साहिब किताब का कमाल है। अगर इनसे ताल्लुक जोड़ोगे आले किताब तो तुम अपने वो नक्ज़े आज की लानत से, उन गुनाहों से बच जाओगे। और अगर तुमने इस नबी को भी ना माना, जैसे कि उन्होंने नहीं माना, थोड़े से लोग मुसलमान हुए वाले किताब के, बाकी सारे नहीं मानोगे, तो फिर याद रखो फिर तुम्हारा अंजाम दुनिया में तो हो ही चुका जो होना था, कयामत में हमारे सामने आओगे तो हम तुम्हारा सारा चट्टा खट्टा खोल के तुम्हारे सामने कर देंगे, और उसके बाद तुम्हारे लिए दायमी अजाब इंतजार कर रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान सुन्नत की सच्चाइयों को सुनने समझने के साथ अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए।